تعلیمی بورڈ لاہور کے سیکنڈری اسکول امتحانات 2019 کے انتظامات مکمل کیے گئے ہیں؟ جی بورڈ جو تعلیمی بورڈ لاہور کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ جو 1 مارچ سے امتحانات ہو رہے ہیں ان کے لیے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں، اور اس کے لیے 821 امتحانی سینٹر جو ہیں وہ لاہور بھر کے ڈویژن میں قائم کیے گئے ہیں، اور اسکول ایجوکیشن کی مشاورت سے تمام تر اساتذہ کی ڈیوٹیاں بھی لگا دی گئی ہیں، اور ابھی تک اساتذہ کے لیے جو ہے وہ ٹریننگ سیشن کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہے۔ لاہور، قصور، شیخوپورہ اور ننکانہ کے مختلف اضلاع میں 821 سینٹر جو ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں، اور 1 مارچ سے امتحانات کا آغاز ہو رہا ہے۔ 5 لاکھ سے زائد بچے جو ہیں وہ ان امتحانات میں شرکت کریں گے، اور جو تعلیمی بورڈ کے سربراہان ہیں ان کا یہ کہنا ہے، سربراہ چودھری اسماعیل کا کہنا ہے کہ ابھی جو ٹیچروں کی ٹریننگ کا سلسلہ جاری ہے۔